زمانے کو بتانا ہی پڑے گا, ہم چاہے زمانے کو بتانا ہی پڑے گا, ہم چاہے زمانے کو بتانا ہی پڑے گا, ہم چاہے زمانے کو بتانا ہی پڑے گا. ارے پلکوں میں مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا. سامعین حضرات, گھر بیٹھے آن لائن پروگرام سننے کے لیے سنی ناتھ 92 چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. پھر بات وہ آیا ہے کفن باندھ کے سر پر, پھر بات وہ آیا ہے کفن باندھ کے سر پر, پھر بات وہ آیا ہے کفن باندھ کے سر پر, پھر بات وہ آیا ہے کفن باندھ کے سر پر. اب جنگ کے میدان میں جانا ہے, اب جنگ کے میدان میں جانا ہی پڑے گا, پلکوں میں مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا. پھر بات وہ آیا ہے کفن باندھ کے سر پر, پھر بات وہ آیا ہے کفن باندھ کے سر پر. اب جنگ کے میدان میں جانا ہی پڑے گا, اب جنگ کے میدان میں جانا ہی پڑے گا. کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے, کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے, کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے, کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے. اب ہاتھ میں خنجر کو اٹھانا ہی پڑے گا, ہاتھ میں خنجر کو اٹھانا ہی پڑے گا, پلکوں میں مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا, پلکوں میں مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا. ارے کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے, کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے, کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے, کب تک یوں بھلا ظلم کے سائے میں رہیں گے. اب ہاتھ میں خنجر کو اٹھانا ہی پڑے گا, اب ہاتھ میں خنجر کو اٹھانا ہی پڑے گا, پلکوں میں مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا, پلکوں میں مسلمان کا دکھانا ہی پڑے گا. اب ہاتھ میں خنجر کو اٹھانا ہی پڑے گا, بھارت کے حکومت سے یہ للکار کے کہہ دو, بھارت کے حکومت سے یہ للکار کے کہہ دو, ارے بھارت کے حکومت سے یہ للکار کے کہہ دو, بھارت کے حکومت سے یہ للکار کے کہہ دو, تبریز کو انصاف دلانا ہے, تبریز کو انصاف دلانا ہی پڑے گا, تبریز کو انصاف دلانا ہی پڑے گا, کہ بھارت کے حکومت سے یہ للکار کے کہہ دو, بھارت کے حکومت
से ये ललका रेख कह दो तब रेजी को इंसाफ दिलाना ही पड़े पड़ेगा पलकों में मुसलमान का दिखाना ही।